آقا ہے نبی آکے اس دین شریعت کے اب بند ہے سارے ہی ابواب نبوت کے آقا ہے نبی آکے اس دین شریعت کے اب بند ہے سارے ہی ابواب نبوت کے اب روزے قیامت تک ہوگا نہ نبی کوئی احکام مصدق ہے اللہ کی حکمت کے احکام مصدق ہے اللہ کی حکمت کے آقا ہے نبی آکے اس دین شریعت کے اب بند ہے سارے ہی اب باب نبوت کے تخلیق محمد ہی مخلوق میں اول ہے انوار لیے آئے آنکھ میں رسالت کے انوار لیے آئے آنکھ میں رسالت کے آقا ہے نبی آکے اس دین شریعت کے اب بند ہے سارے ہی اب باب نبوت کے آقا پا میرے آخر بس ختم نبوت ہے یہ امر مسلم ہے بارے میں نبوت کے یہ امر مسلم ہے بارے میں نبوت کے آقا ہے نبی آکے اس دین شریعت کے اب بند ہے سارے ہی اب باب نبوت کے آقا ہے ابو قاسم لیکن ہے نبی قاتم اس بات کے منکر ہے رستے پزلالت کے اس بات کے منکر ہے رستے پزلالت کے آقا ہے نبی آکے اس دین شریعت کے اب بند ہے سارے ہی اب باب نبوت کے احمد ہی محمد ہے محمود بھی حامد بھی تاہا ہے کہیں یاسین
درجے ہیں عرفت کے، تاہا ہے کہیں یاسین، درجے ہیں یہ رفعت کے، آقا ہے نبی آخر اس دین شریعت کے، اب بند ہے سارے ہی اب واب نبوت کے، اس دین کی عمارت کو نبیوں نے سجایا ہے آخری گوہر تو سرکار عمارت کے، ہے آخری گوہر تو سرکار عمارت کے، آقا ہے نبی آخر اس دین شریعت کے، اب بند ہے سارے ہی اب واب نبوت کے، توصیف نبوت ہی ایمان ہمارا ہے، گاتے ہیں ترانے ہم آقا کی رسالت کے، گاتے ہیں ترانے ہم آقا کی رسالت کے، آقا ہے نبی آخر اس دین شریعت کے، اب بند ہے سارے ہی اب واب نبوت کے، تم چھوڑ کے باطل کو حق بات کو اپنا لو، دامن میں چلے آؤ اسلام کی عظمت کے، دامن میں چلے آؤ اسلام کی عظمت کے، آقا ہے نبی آخر اس دین شریعت کے، اب بند ہے سارے ہی اب واب نبوت کے، دنیا میں نبوت کا دعویٰ جو کرے عاجز، ہے قہر خدا اس پر قابل ہے وہ لعنت کے، ہے قہر خدا اس پر قابل ہے وہ لعنت کے، آقا ہے نبی آخر اس دین شریعت کے، اب بند ہے سارے ہی اب واب نبوت کے، اب بند ہے سارے ہی اب واب نبوت کے۔